سردیوں کا موسم آنے والا ہے، اگر آپ نے غلطی سے بھی اپنے بچوں کو کھانسی کی دوائی پلا دی تو آپ کے بچوں کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اب سب سے پہلے جاننا ضروری ہے کہ کھانسی ہے کیا؟ کہ کھانسی کو بیماری ہے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں۔ کھانسی سانس کی نالی کو صاف کرنے کا ایک قدرتی عمل ہے۔ سردیوں کے موسم میں ظاہر ہے وہ ریشہ، بلغم، اس طرح کی مختلف وہ بیماریاں انسان کے اندر پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے سانس کی نالی میں اکثر رکاوٹ آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو جو کھانسی آتی ہے یہ قدرتی عمل ہے جس سے وہ نالی وہ صاف ہو جاتی ہے۔ اب لوگ کیا کرتے ہیں کہ اپنے بچوں کو کھانسی سے بچانے کے لیے وہ سیرپ پلا دیتے ہیں کھانسی کا، اور کھانسی کا سیرپ وہ بغیر ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ کوئی بھی گھر میں پڑا ہوتا ہے یا میڈیکل سٹور سے جا کر وہ خرید لیتے ہیں۔ اب اکثر جو فارمولے ہوتے ہیں میں کھانسی کے سیرپ کے اوپر، اس کے اوپر ڈی کا ایک لفظ لکھا ہوا ہوتا ہے، اس سیرپ کا کوئی نام ہوتا ہے، پھر آگے ڈی لکھا ہوا ہوتا ہے۔ اب یہ سیرپ آپ کے بچوں کے لیے زہر بھی بن سکتا ہے۔ اب یہ سیرپ کرتا کیا ہے؟ یہ کھانسی کو دبا دیتا ہے، کھانسی کو روک دیتا ہے۔ اب کھانسی آتی نہیں ہے، کھانسی نہ آنے کی وجہ سے وہ جو ریشہ بچے کی نالی کے اندر پیدا ہو رہا ہوتا ہے یا وہاں پر اکٹھا ہو رہا ہے، وہ کھانسی سے جس نے ختم ہو جانا تھا، نکل جانا تھا، وہ وہیں پر بنتا رہتا ہے، جو کہ نمونیا کی صورت بھی اختیار کر سکتا ہے۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اگر آپ کے بچے کو خدا نہ خاصا کھانسی آ رہی ہے، نزلہ زکام کی شکایت ہے سردیوں کے اندر، تو آپ نے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، ڈاکٹر کے مشورے سے ہی دوائی کا استعمال کرنا ہے، یا آپ نے قدرتی طور پر شہد، کالی مرچ اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں اس کا استعمال کر کے بھی بچے کا علاج کر سکتے ہیں۔